وہ ایک روایت بڑی مولوی صاحبان لیے پھرتے ہیں کہ جی آخری وقت میں حضور سرور کونین علیہ الصلوۃ والسلام نے ابو طالب علیہ السلام سے کہا کہ میرے چچا میرے کان میں کلمہ پڑھ لیجئے۔ یہ روایت نظر آتی ہے کہ ابو طالب نے کہا کہ اے بھتیجے میں اپنے ابا کے دین پر ہوں۔ یہ روایت نظر آتی ہے کہ جی حضور ابو طالب نے انکار کر دیا۔ دوسری روایت جو حضرت عباس حضور کے دوسرے چچا جان سے مروی ہے، دوسری روایت کیا روایت ہے کہ جب ابو طالب علیہ السلام کا وقت اخیر تھا قبلہ، یہ روایت الحمدللہ اپنی سند اور صحت کے ساتھ موجود ہے، اس کے اوپر سیدی عبد القادر شاہ صاحب نے پورا استدلال فرمایا ہے۔ کیا فرمایا؟ حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ موجود تھے وہاں پر، جب ابو طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی روح مبارک قبض ہونے لگی، روح مبارک پرواز کرنے لگی، تو حضرت ابو طالب حضرت عباس موجود تھے۔ اب حضرت عباس فرماتے ہیں حضور بھی موجود ہیں، میں نے دیکھا کہ میرے بھائی جناب عمران بن عبد المطلب کے لبہائے مبارک ہل رہے ہیں، جنبش کر رہے ہیں۔ میں نے دیکھا کہ ابو طالب کچھ کہہ رہے ہیں، میں نے جب پاس جا کر کان قریب کیا اور سنا کیا کہہ رہے ہیں، وہ اللہ کی وحدانیت کا اقرار بھی کر رہے ہیں اور مصطفیٰ کی رسالت کا بھی اقرار کر رہے ہیں۔ حضور نے پوچھا چچا عباس چچا کیا کہہ رہے ہیں؟ عرض کی اے بھتیجے وہی تو کہہ رہے ہیں جو تو کب سے سننا چاہتا ہے، جو تو کب سے سننا چاہتا ہے۔ اب ایمان اس سے علاوہ ایمان کسے کہیں گے؟